ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے ثنا خان ہیں. ہائی لائٹ کرنے سے نماز ہوگی یا نہیں؟ ہائی لائٹ کرنے سے کیا مراد ہے؟ سوال کچھ سمجھ میں نہیں آیا میرے. ایک مرتبہ دوبارہ آپ اس کو ریسینڈ کر دیں. ہائی لائٹ کیا کرنا مطلب کہاں ہوتا ہے کیا ہوتا ہے یا کوئی خاتون بتا دیں کمنٹس کے اندر، تو اس کے مطابق ان شاء اللہ تعالیٰ جواب کچھ بن سکے گا. اچھا، ندا خان ہے، معلوم یہ کرتی ہیں کہ عاطف اسلم کا گانا ہے اللہ رے مجھے قابل بنا دیا کشتی کو. بے چینی سمیٹ کے میرے ہوتا ہے. اور گانے کے اندر شاید یہ شعر آ گیا، اور ویسے یہ شعر گانے کی شاید جدا بھی تھا، بہت قریب 8-10 سال پہلے میں نے سنا تھا. کچھ ایسا شعر تھا یہ کہ اس میں بے چینیاں لکھا ہے، بے چینیاں سمیٹ کر سارے جہان کی جب کچھ نہ بن سکا تو میرا دل بنا دیا، کچھ ایسا اشعار ہے. جب پوچھنا چاہتی ہیں عاطف اسلم کے گانے کے اندر گایا گیا تو اس کے سننے والے، گانے والے، پڑھنے والے، اپلوڈ کرنے والے تمام لوگوں کے اوپر انہوں نے حکم شرع معلوم کیا ہے. دراصل یہ جو شعر ہے یہ کفریہ ہے. کچھ اس طرح کا پہلے شعر ہوا کرتا تھا یہ کہ سارے جہاں کا درد خدا نے سمیٹ کر جب کچھ نہ بن سکا تو میرا دل بنا دیا، تو شعر یہ کفریہ ہی ہے. اب ظاہر ہے کہ اگر بالکل واضح طور سے اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یعنی قدرت کے اندر ناقص ہونے کا یہ اعلان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب سارے جہاں کے درد کا کچھ نہ بنا تب اللہ تعالیٰ نے میرا دل بنا دیا، معاذ اللہ، تو یہ جملہ جو ہے وہ کفریہ ہے. اب ظاہر ہے کہ اگر کفریہ ہے تو اب گانے والا بھی یہ کافر ہوگا، یعنی جس نے گانا گایا وہ دار اسلام سے خارج ہوگا، اس پہ توبہ فرض ہوگی، اگر نکاح تھا تو پھر سے نکاح کرنا ہوگا، اور یہ گانا سننے والوں پر بھی حکم کفر ہوگا، یعنی جو اس گانے کو سن رہے ہیں یا اپنے منہ سے دہرا رہے ہیں اور دوہرا نہیں بھی رہے لیکن سن رہے اپنی خوشی کے ساتھ، وہ لوگ بھی دار اسلام سے خارج ہو جائیں گے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کو ناقص ہونے کا اعلان کر رہے ہیں. اور مسئلہ یہ ہے کہ اب یہ کہ گانے والا ظاہر سی بات ہے انہوں نے اپنے لکھا عاطف اسلم میں، تو یہ بھی دار اسلام سے خارج ہی ہوگا، یعنی یہ بھی اس گانے کی بنا پر کافر ہو جائے گا. اب اگر یہ آئندہ توبہ کر لے گا تو ظاہر ہے کہ پھر یہ توبہ کے بعد اپنے واپس اسلام میں آ جائے گا، لیکن اب اس کی توبہ جو ہے وہ اعلانیہ ہوگی، یعنی یہ کہ جب لوگوں کے کوئی ویڈیو بنا کے آپ نے اپلوڈ کر دی، اس کے اندر کوئی مسئلہ ایسا ہے جو غلط ہے یا پھر کوئی ایسی بات ہے جو کفریہ ہے، تو پھر اس کی توبہ بھی جو ہے وہ اعلانیہ ہوگی. اور توبہ کا پھر طریقہ کار یہی ہوگا کہ آپ یا میڈیا وغیرہ میں یا پھر سوشل میڈیا کے اوپر اس چیز کو واضح کر کے اعلان کرے کہ میں نے فلاں گانے میں یہ جملہ بولا جو کفر تھا اور میں اس کفر سے توبہ کرتا ہوں. بالفرض اگر ایسا نہیں ہے، یعنی یہ کہ کفریہ گانے کے بعد یہ بندہ اگر توبہ نہیں کرتا، تو پھر یہ کہ اس کی نماز جنازہ پڑھنا اور پڑھانا دونوں صورت میں جائز نہیں ہے، یہاں تک کہ مسلمانوں کے قبرستان میں بھی اس کو دفنانے کی اجازت نہیں ہے. اچھا، اب یہ کہ سننے والے بھی ظاہر ہے کہ اس سے کافر ہوں گے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی گستاخی گستاخانہ گانے ہیں وہ چاہے کوئی سے بھی ہوں، اس کو سننے والا بھی دائرہ اسلام سے خارج ہوگا، لہٰذا اس چیز سے پرہیز کرنا چاہیے. اور اب صورت حال دراصل ایسی ہے کہ اینڈرائڈ فون سب کے پاس ہے تو اس میں سوائے گانے بازوں کو کچھ نہیں ہوتا، تو یہ سرپرستوں کی ذمہ داری ہے کہ جنہوں نے ایک تو اینڈرائڈ فون دلا رکھا ہے ان کو، کہ جن کی ضرورت نہیں ہے، گھر میں لڑکا ہو یا لڑکی جس کی ضرورت نہیں ہے اس کے ہاتھ میں اینڈرائڈ ہونا نہیں چاہیے، اور اگر ضرورت ہے تو پھر لڑکی ہو یا لڑکا شرعی ضرورت ہے تو پھر رکھنے میں حرج نہیں، لیکن اس میں بھی احتیاط اور رکھنی چاہیے ہمیشہ، یہ کہ چیک کرنا چاہیے کہ اس میں کس قسم کے گانے ہیں یا نہیں ہیں اور تمام گانوں کو ڈیلیٹ کرنا چاہیے، یہ ذمہ داری سرپرستوں کی ہے. ورنہ ہوتا یہی ہے کہ بچے اس قسم کے ٹک ٹاک وغیرہ پہ گانے سن کے کفریہ اسلام سے بھی جاتے ہیں، ان کو خود معلوم نہیں ہوتا، ذہنوں میں بس جاتے ہیں، پھر یہ بڑے ہو کے بھی اس کو ریپیٹ کرتے ہیں اور آگے چل کے یہی دل کے اندر نفاق بھی پیدا کرتا ہے گانے بازے، تو دھیرے دھیرے بندے کو یہ منافق بھی بناتے ہیں. آج گانے سننے کی ہی دراصل یہ ساری بدبختوں کی برکتیں ہیں کہ گانے سننے کی وجہ سے یہ شریعت کی مخالفت آگے چل کے کرتے ہیں، ان کو شریعت بوجھ معلوم لگنے لگتی ہے، شریعت کے احکام بوجھ معلوم لگنے لگتے ہیں. اور کچھ ہو یاد نہ ہو، اکثر قرآن پاک کی صورت بھی نماز کی صورتیں بھی یاد نہیں ہوں گی، مگر یہ کہ گانے وغیرہ یاد ہوں گے، صحابہ کے نام یاد نہیں ہوں گے، سنگر کے نام یاد ہوں گے، تو یہ ذمہ داری والدین کی، بڑوں کی اور سرپرست جو ہوتے ہیں ان کی ہے کہ اپنے چھوٹوں کے فون کے اندر اس چیز کی تحقیق کریں کہ کم سے کم ایمان سے جانے والی کوئی ایسی چیز اس میں کفریہ شرکیہ تو نہیں ہے کہ جس سے ایمان کا خطرہ ہو کہ آگے چل کے وہ دار اسلام سے خارج ہوں.
अब ये है कि अपलोड करने वाले कि जिसने अपलोड किया है अगर उसने इस गाने को सुना है, ये गाना ऐसा है और अपलोड करने वाला, अब जाहिर है कि फिर वो ये कि वो काफिर पहले से था या मुसलमान एडमिन था। अब ये री अपलोड भी बहुत सारे लोग चैनल के ऊपर करते हैं, स्टेटस वगैरह भी बनाते हैं, तो अगर इस जुमले का जो कुफ्रिया शेर है और इसका स्टेटस बनाते हैं, इस गाने को अपलोड करते हैं, इन्होंने सुन रखा है, तो फिर उनके ऊपर भी वही हुक्म होगा कि इसको सुन लिया उन्होंने कि गाना ऐसा है कि अल्लाह ताला की गुस्ताखी है, उसके बाद इसका स्टेटस बना के लोगों को सुनाते हैं, तो फिर उन पर भी हुक्म कुफ्र होगा। अल्लाह ताला ईमानों की हिफाजत फरमाए, ख़ास तौर से ये गाने बाजों से कि दिल में निफाक भी करते हैं, और आजकल तो गाने अक्सर के अंदर कुफ्र मौजूद ही होता है। पत्थर में हसन लाले पुरनवार